السلام علیکم دوستو، آج آپ کو تھالیا ٹرکس کا ڈپارچر دکھا رہے ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں دوستو، سامنے سے آ رہی ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں دوستو، یہ سامنے سے کوئی بندے گاڑی ٹپا رہے ہیں، اور آگے ٹرین بہت ہی زیادہ اسپیڈ میں آ رہی ہے۔ دیکھ سکتے ہیں دوستو، یہ بندے نیچے آ آئے، بچ گئے دوستو۔ چلی گئی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بائے بائے۔